جہاں روزے پاک خیر الورا ہے جہاں روزے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا انشاءاللہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روزے پاک خیر المرا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کہاں میں کہاں وہ مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت سبحان اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کہاں میں کہاں مدینے کی گلیاں یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ قوسین ٹھہرے زندہ باد زندہ باد کے ساتھ سارے لوگ کہہ رہے سبحان اللہ سبحان اللہ محمد کی عظمت تو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ قوسین ٹھہرے بشر کی سر عرش مہمان نواز بشر کی سر عرش مہمان نواز یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے سر عرش مہمان نواز یہ عظمت نہیں ہے کیا ہے یہ عظمت نہیں ہے تو پھر سارے لوگ ایک آواز میں پڑے یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ عظمت نہیں ہے
اور کیا ہے.